السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوی فیضلک عن سبیل اللہ ان الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب۔ محترم سامعین، ہم اور آپ جس سماج میں رہتے ہیں اس میں ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ مختلف قسم کے اداروں کے ذمہ داران جس ذمہ داری کو وہ سنبھالتے ہیں اس میں بڑی بڑی خیانتیں کرتے ہیں۔ وہ خیانت بسا اوقات ذمہ داریوں کے تعلق سے ہوتی ہے، بسا اوقات مال کے تعلق سے ہوتی ہے، بسا اوقات لوگوں کے حقوق غصب کرنے کے تعلق سے ہوتی ہے۔ یعنی ایک انسان کسی بھی ادارے میں اہم ذمہ داری پر جب پہنچتا ہے تو وہ مختلف قسم کے فساد کا شکار ہو جاتا ہے۔ وہ بسا اوقات اپنے فیصلے کے ذریعے ظلم کرتا ہے، بسا اوقات لوگوں کے جو حقوق انہیں ملے ہوئے ہیں وہ حقوق ادا نہیں کرتا، اور بسا اوقات جو امانت اسے سونپی گئی ہے مال کی شکل میں ان میں وہ خیانت کرتا ہے۔ آخر ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا اس لیے ہوتا ہے کیونکہ انسان دو چیزوں کا، دو خرابیوں کا شکار ہو جاتا ہے، اور وہی دو خرابیاں ہیں جو اسے ان تمام جرائم کے ارتکاب پر مجبور کر دیتی ہے۔ وہ دو خرابیاں یہ ہیں، پہلی خرابی یہ ہے کہ انسان اپنی ذمہ داریوں کو، اپنے پاس سونپی ہوئی امانتوں کو اپنی مرضی سے استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے، اپنے نفس کی بات ماننے لگتا ہے، اپنے من کی بات ماننے لگتا ہے۔ وہ یہ نہیں دیکھتا کہ صحیح کیا ہے، سچ کیا ہے، انصاف کیا ہے، خیر کیا ہے، بس اس کا دل جو کہتا ہے وہ کرنے لگتا ہے، اس کا من جو کہتا ہے وہ کرنے لگتا ہے، چاہے سماج کو اس سے کتنا ہی زیادہ نقصان ہو، چاہے وہ کتنی بڑی خیانت کا مرتکب ہو، لیکن وہ اپنے دل کی، اپنی خواہش نفس کی اتباع کرنے لگتا ہے۔ اس لیے وہ شخص اپنے آپ کو برائیوں میں دھیرے دھیرے ڈبوتا چلا جاتا ہے اور سماج کے لیے ایک بہت بڑی مصیبت بن جاتا ہے۔ دوسری خرابی، ایک انسان جب ذمہ داری سنبھالتا ہے اور اس کے دل میں اللہ کے اس عظیم دن کا، آخرت کا ڈر نہیں ہوتا ہے، حساب کتاب کا ڈر نہیں ہوتا ہے، اسے اس بات کا شدید احساس نہیں ہوتا ہے کہ میرے پاس جو ذمہ داری دی گئی ہے اس ذمہ داری کے ہر لمحے کا ہمیں اللہ رب العالمین کے پاس حساب دینا ہے۔ یعنی قیامت کے دن، حساب کے دن کا ڈر نہ ہونا اور اپنے نفس کی اتباع اور پیروی کرنا، یہ اس بات پر انسان کو مجبور کر دیتا ہے کہ وہ جس ادارے میں ہے، جس شعبے میں ہے، جہاں بھی ہے، جس عہدے پر بھی موجود ہے، وہ اس کے اندر خیانت کرتا ہے، وہ اس ادارے کو اس کے مقصد سے بھٹکا دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے حضرت داؤد علیہ السلام کو، جنہیں اللہ نے بادشاہت عطا فرمائی، جنہیں اللہ نے خلافت عطا فرمائی، انہیں حکم دیتے ہوئے فرمایا، حالانکہ وہ نبی ہیں، ان سے اس غلطی کا امکان نہیں ہے، لیکن اللہ رب العالمین نے ان کے ذریعہ سے پوری دنیا والوں کو اس بات کا پیغام دیا ہے کہ اگر تمہیں ایسا عہدہ، ایسا منصب، ایسی ذمہ داری، ایسی پوسٹ ملے تو تمہیں دو بڑی عظیم ترین خرابیوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ ان کا اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے ذکر فرمایا، یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض، کہ اے داؤد علیہ السلام ہم نے آپ کو زمین میں خلیفہ بنایا ہے، حاکم بنایا ہے، تو آپ لوگوں کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کیجئے۔ آپ کا جو فیصلہ ہوگا وہ انصاف اور عدل پر مبنی ہونا چاہیے۔ وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَىٰ، اور آپ خواہش نفس کی اتباع نہ کریں، اپنے کسی بھی اعتبار سے آپ اپنے نفس کی بات نہ مان کر کے آپ اس اعتبار سے فیصلہ کیجئے کہ عدل کیا ہے، انصاف کا تقاضا کیا ہے۔ اگر آپ اپنے خواہش نفس کی پیروی کریں گے تو کیا ہوگا؟ فَيُضِلَّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ۔ آپ کا یہ خواہش نفس کی پیروی کرنا، آپ کے اندر اس خرابی کا آنا آپ کو گمراہی کی طرف لے جائے گا اور آپ اللہ کے راستے سے بھٹک جائیں گے۔ ان الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شدید، بے شک جو لوگ اللہ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں ان کے لیے شدید ترین عذاب ہے۔ یہ عذاب کیوں ہے؟ بما نسوا يوم الحساب، اس وجہ سے کیونکہ انہوں نے حساب کے دن کو بھلا دیا۔ حساب کے دن کو، قیامت کے دن کو، جس دن اللہ رب العالمین بندے کے ہر عمل کا حساب لینے والا ہے، حساب کے دن کا بھلا دینا یہ انسان کو خیانت پر مجبور کرتا ہے۔ اسی طرح سے انسان کو صراط مستقیم سے، اللہ کی راہ سے، عدل و انصاف کے تقاضے پورے کرنے سے، جو چیز گمراہ کرنے والی ہے وہ اس کا نفس کی خواہش کی پیروی کرنا ہے۔ لہٰذا اگر آپ ذمہ دار ہیں کسی مسجد کے، کسی مدرسے کے، کسی سینٹر کے، یا حکومتی سطح پر کسی بھی ادارے کے ذمہ دار ہیں، اگر آپ اپنے نفس کی پیروی کریں گے، اگر آپ قیامت کے دن کے حساب سے نہیں ڈریں گے تو آپ اپنے آپ کو گمراہی سے بچا نہیں سکتے۔ اپنے آپ کو صراط مستقیم پر باقی رکھنے کے لیے آپ کو اپنے نفس کی پیروی نہ کر کے کتاب و سنت کی پیروی کرنا ہوگی، اور ہمیشہ آپ کے دل میں اللہ رب العالمین کا ڈر اور حساب کتاب کے دن کا ڈر ہونا چاہیے، تاکہ آپ کسی کے ساتھ بھی ظلم کا، ناانصافی کا، خیانت کا، بے وفائی کا، بدعہدی کا ارتکاب نہ کر سکیں۔ اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کو ایسی تمام برائیوں سے محفوظ رکھے جو برائیاں ہمارے سماج میں، سماج کے لیے مصیبتیں اور پریشانیاں لے کر آتی ہیں، خاص کر ذمہ داروں کا ناانصافی کرنا، اسی طرح سے ذمہ داران کا غلط فیصلے لینا، یہ سماج کے لیے بہت بڑی مصیبت کا سبب بنتا ہے، اور اس کا سبب ہے خواہش نفس کی پیروی اور اللہ رب العالمین کا اور قیامت کے دن کا ڈر نہ ہونا۔ لہٰذا اللہ رب العالمین سے میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ہم سب کو قیامت کے دن سے ڈرنے اور اپنے نفس کے بجائے کتاب و سنت کی اتباع کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔